السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، محترم ناظرین، میں آپ لوگوں کے سامنے ایک چھوٹی سی تقریر پیش کرنا چاہتا ہوں جس کا موضوع ہے پانچ چیزوں سے پہلے پانچ چیزوں کو غنیمت سمجھو. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پانچ چیزوں سے پہلے پانچ چیزوں کو غنیمت سمجھو. نمبر ایک، شبابک قبل حرمک، جوانی کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت سمجھو. نمبر دو، وصحتک قبل سقمک، اور صحت و تندرستی کو بیماری سے پہلے غنیمت سمجھو. نمبر تین، وغناک قبل فقرک، اور مالداری کو فقیری سے پہلے غنیمت سمجھو. نمبر چار، وفراغک قبل شغلک، اور فرصت کے لمحات کو مشغولیت سے پہلے غنیمت سمجھو. نمبر پانچ، وحیاتک قبل موتک، اور زندگی کو موت سے پہلے غنیمت سمجھو. مستدرک حاکم، حدیث نمبر 7846. محترم ناظرین، معلوم ہوا اس حدیث میں پانچ اہم نعمتوں کی اہمیت کو بیان کیا گیا ہے، اور اس بات کی خبر دی گئی ہے کہ یہ نعمت ہمیشہ باقی رہنے والی نہیں. ہمیں اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے ان نعمتوں کا صحیح استعمال کرنا چاہیے، ورنہ ان کے چھن جانے پر افسوس کے علاوہ اور کچھ نہیں حاصل ہوگا. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ سے زیادہ نیک کام کرنے کی توفیق دے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.